مسجد الحرام مكة المكرمة أو مسجد النبوي مدينة المنورة سے خود بکا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولے اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے. خطبہ جمعہ مسجد حرام مکہ المکرمہ بتاریخ 12 ذو القعدہ 1444 ہجری 30 جون 2023 عیسوی. عنوان: حجاج کرام کو نصیحتیں. خطیب: عبداللہ بن عواد الجوہنی حفظه اللہ. ترجمہ: محمد اقبال یاسین. تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے اپنے مومن بندوں کو حج اور نیک اعمال کی توفیق دی اور اپنے متقی بندوں کے سینوں کو کھول دیا تاکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی حکمت اور آیات پر ایمان لائیں. اپنے احباب کے دلوں سے گمراہیوں اور جہالت کے پردے کو ہٹایا. میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں. ایسی گواہی جس سے درجات کی بلندی اور جنتوں میں دخول کی امید کرتا ہوں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں، معجزات والے ہیں. اللہ درود و سلام نازل کر اپنے بندے اور رسول محمد پر، ان کے بلند ہمت آل و اصحاب پر اور بہت زیادہ سلامتی ہو. اما بعد، اے لوگو، اللہ سے کما حقہ ڈرو، خلوت و سرگوشی میں اسی سے خوف کھاؤ، اور جان لو کہ انسان کی زندگی کے چار حالات ہوتے ہیں: یا تو وہ اطاعت میں ہوتا ہے تو اس پر کار بند رہے، یا تو وہ معصیت میں ہوتا ہے تو استغفار کرے، یا وہ نعمت میں ہوتا ہے تو شکر ادا کرے، یا آزمائش میں ہوتا ہے تو صبر کرے. اللہ کے بندو، ہم اسلام کی نعمت، امن و خوشحالی اور اس بات پر اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں کہ اس نے حج زندگی میں صرف ایک بار فرض کیا، بار بار نہیں، اور اس کی تعریف کرتے ہیں کہ اس نے بیت اللہ کے حاجیوں پر کرم کیا. کوئی ایک سو ہو کر صرف اسی کی عبادت کرے، اس کے سوا کسی اور کی نہیں. اللہ خادم حرمین شریفین اور امانت دار ولی عہد اور ان کے ہدایت یاب حکومت کو اسلام اور مسلمانوں کی طرف سے بہترین اور پورا پورا بدلہ دے. اللہ کے بندو، یہ ہمارا دن ان فضیلت والے گنتی کے ایام میں سے ہے جن کا ذکر اللہ نے اپنی کتاب عزیز میں کیا ہے، اور اللہ تعالی کی یاد ان گنتی کے چند دنوں میں کرو. دو دن کی جلدی کرنے والے پر بھی کوئی گناہ نہیں، اور جو پیچھے رہ جائے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں. یہ پرہیزگار کے لیے ہے. گنتی کے دن عید کے بعد ایام تشریق کے 3 دن ہیں، کیونکہ انہی کی خصوصیت اور شرف ہے. اسی طرح حج کے بقیہ اعمال انہی میں انجام پاتے ہیں. یہ ایام کھانے پینے، ذکر، دعا، توبہ اور استغفار کے ہیں، خیر و برکت کے دن ہیں. ہمارا آج کا یہ دن حج سے روانگی کا پہلا دن ہے. یہ اس شخص کے لیے جو جلدی کرے. اس دن حجاج مشاعر مقدسہ سے رخصت ہوتے ہیں، جبکہ اس کے بعد وہ ان مقدس جگہوں پر اللہ کے سامنے کھڑے ہو چکے ہیں. رب عز و جل نے حاجیوں پر اپنے جود و کرم کی برسات کی، نیکو کاروں کی بدولت گناہگاروں کو بخش دیا، حاجیوں کو اور ان کو بخشا جن کی انہوں نے سفارش کی. امن و امان، راحت و استحکام، آسائش میں آسانی اور سہولت کے ساتھ اس عظیم فضل کو انہوں نے حاصل کیا، اور اس دائمی شرف سے سرفراز ہونے کے بعد وہ اپنے اہل و عیال اور ملکوں کی طرف واپس ہوں گے. اس شخص کو مبارکباد ہو جس کا حج مبرور ہوا، اس کی کوشش کی قدر ہوئی، اس کا عمل مقبول ہوا، گناہوں سے ایسا پاک ہوا جس طرح اس دن تھا جب اس کی ماں نے اسے جنا تھا. وہ اللہ کی خوشنودی اور رحمت سے کامیاب ہوا. چنانچہ یہ سب سے بڑی نعمت ہے جس کا شکر کرنا اور جس کی حفاظت کرنا ضروری ہے، کیونکہ نعمت کا بدلہ صرف شکر ہے، توفیق کا بدلہ صرف بھلائی سے بہرہ ور ہونا اور استقامت ہے، مغفرت کا بدلہ صرف عمل صالح کی کثرت اور اللہ کے لیے عمل کو خالص کرنا، اور اللہ وحدہ لا شریک لہو سے دل کو جوڑنا. اپنی ساری امیدوں کو صرف اللہ سے جوڑو، اللہ کے سوا کسی سے امید مت رکھو. وہی ہے جس کے ہاتھ میں نفع و نقصان ہے، وہی ہے جس کے ہاتھ میں تمہاری زندگی و موت ہے، اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. حاجی بھائی، اللہ نے جبکہ آپ کے اوپر اپنی نعمت تمام کر دی اور آپ کو اس ربانی اعزاز سے سرفراز کیا، تو اللہ نے آپ کے لیے جو آسانی کی، آپ کو جو نوازا، آپ کو جو ہدایت دی، اس پر
پر آپ ضرور اس کا شکر ادا کریں، اللہ کی نعمتوں کی حفاظت ان کے شکر سے کریں، توبہ و استغفار ہمیشہ کرتے رہیں۔ اے لوگو، سب کے سب اللہ سے توبہ کرو، اس سے مغفرت طلب کرو، یقیناً وہ بخشنے والا مہربان ہے۔ تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، بہتر انجام متقیوں کے لیے، اور سرزنش صرف ظالموں پر ہے، اور درود و سلام نازل ہو انبیاء اور رسولوں میں سب سے معزز ہستی محمد پر اور ان کے تمام آل و اصحاب پر۔ اما بعد، میں آپ کو اور خود کو اللہ کے تقوی اور دین اسلام اور اس کی تعلیمات کو مضبوطی سے تھامنے کی نصیحت کرتا ہوں۔ بعی طور کی پانچوں نمازیں پڑھو، ایک مہینہ کا روزہ رکھو، اپنے حاکم کی اطاعت کرو تو اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ مکارم اخلاق پر کاربند رہو، پاک دامن رہو تاکہ تمہاری بیویاں پاک دامن رہیں۔ اپنی نگاہیں نیچی رکھو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اور پاک دامن بھولی مؤمن عورتوں پر تہمت لگانے سے بچو۔ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، اپنے رشتہ داروں کو جوڑو، اور اس طرح پاکیزہ دلوں میں روحانی طور پر یہ تعلیمات سرایت کر جائیں گی۔ اور درود و سلام بھیجو بشیر و نذیر اور روشن چراغ پر۔ اے اللہ، درود و سلام اور برکت نازل کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اے اللہ، خلفائے راشدین ابو بکر، عمر، عثمان اور علی سے راضی ہو جا، اور بقیہ تمام صحابہ طیب و طاہر اہل بیت سے بھی۔ اے اللہ، اپنی مہربانی اور احسان سے ان کے ساتھ ہم سے بھی راضی ہو جا۔ اے اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو عزت دے، دین کے قلعے کی حفاظت کر۔ اللہ، ہمیں اپنے وطنوں میں امن سے نواز، ہمارے امام اور حکام کی اصلاح کر، اور حق سے ہمارے امام اور حاکم خادم حرم شریفین کی مدد فرما، انہیں اور ان کے ولی عہد کو توفیق دے جس میں بھلائی اور عباد و بلاد کی بہتری ہو، اور انہیں ان خدمتوں کا بہترین بدلہ دے جنہیں وہ بیت اللہ کے حجاج کی خدمت میں اور ہر جگہ کے مسلمانوں کے تئیں کر رہے ہیں، جن کی شہادت دوست و دشمن سب دے رہے ہیں۔ اے اللہ، مسلمانوں کے تمام حکام کو تیرے کتاب پر عمل اور تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع کی توفیق عطا کر۔ اے اللہ، ہم سے اور بیت اللہ الحرام کے حاجیوں سے قبول فرما، اور اجر و ثواب میں ہمیں ان کے ساتھ اٹھا، ان کے حج کو مبرور کر، ان کی کوشش کی قدر کر، انہیں ان کے اہل و عیال اور اوطان کی طرف سلامتی اور فائدے کے ساتھ لوٹا دے۔ یقیناً تو ہر چیز پر قادر ہے اور دعا قبول کرنے والا ہے، اور اے اللہ، مومن مرد و عورت اور مسلمان مرد و عورت سب کو بخش دے، تو دعاؤں کو سننے والا اور قبول کرنے والا ہے۔ اللہ کے بندو، اللہ عدل، احسان اور صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے، بدی و بے حیائی اور ظلم و زیادتی سے منع کرتا ہے، وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم سبق لو۔ اللہ عظیم کو یاد کرو، اللہ تمہیں یاد کرے گا، اس کی نعمتوں اور نوازشوں پر شکر ادا کرو، اللہ تمہیں زیادہ دے گا، اور اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے۔